بیعت کا سوال آیا جو پیش شہ دلگیر، نزدیک ہوئی خواب سے جب خواب کی تعبیر، لگنے لگی جب داؤں پہ کل نبیوں کی توقیر، بولے نجس دہر سے یوں حضرت شبیر، غارت کبھی توحید و رسالت نہ کرے گا، مجھ جیسا تیرے جیسے کی بیعت نہ کرے گا، مجھ جیسا تیرے جیسے کی بیعت نہ کرے گا۔ تو یزید ازلی ہے، میں حسین ابن علی ہوں، تو یزید ازلی ہے، میں حسین ابن علی ہوں۔ تو کون ہے میں کون ہوں سن اے ستم افگار، تو دین کا منکر ہے میں اسلام کی دستار، تو خاک کا پتلا ہے تو میں مرکز انوار، تو بھول عناصر کی ہے میں خلق کا شاہکار، گم کردہ نسب تو ہے تو میں راہ خبر ہوں، مر جانا کی تو بھول میں زہرا کا پسر ہوں۔ مجھ جیسا تیرے جیسے کی بیعت نہ کرے گا، تو یزید ازلی ہے، میں حسین ابن علی ہوں، تو یزید ازلی ہے، میں حسین ابن علی ہوں۔ تو شام کی تاریکی ہے میں نور مبین ہوں، تو سنگ سقیفہ ہے میں کعبے کا نگی ہوں، تو تخت پہ بیٹھا ہے تو میں عرش نشین ہوں، شیطان کا مکان تو ہے میں جنت کا مکی ہوں، تو رجس سراپا ہے میں خالق کا ولی ہوں، تو نسل امیہ میں حسین ابن علی ہوں۔ مجھ جیسا تیرے جیسے کی بیعت نہ کرے گا، تو یزید ازلی ہے، میں حسین ابن علی ہوں، تو یزید ازلی ہے۔